बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। 10th क्लास के स्टूडेंट्स, आज हम अपने पाक स्टडीज़ के चैप्टर नंबर 7 का पहला लेक्चर आज आप सुनने जा रहे हैं। इसको गौर से बेटा सुनिएगा। पॉइंट्स की सूरत में मैंने इसको डिफाइन कर दिया है इसके लिए, ताकि आपके लिए आसानी रहे। कोई भी चीज़ जब अगर आपको याद नहीं होती तो उसको पॉइंट्स की सूरत में आप अपने पास रखिए, उसको लर्न कीजिए, तो वो आपको याद रहेगी ज़्यादा देर तक। हमारा ये चैप्टर जो है वो माशी तरक्की या इकोनॉमिक डेवलपमेंट का है, यानी आपकी मईशत में बेहतरी आना, आपके पास पैसों का इजाफा होना या किसी मुल्क के पास पैसों का इजाफा होना या ज़्यादा होना जो है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। अब जैसे ही किसी इंसान के पास पैसे ज़्यादा आते हैं तो उसकी ज़िंदगी में बेहतरी आ जाती है, और इसी तरह से किसी मुल्क के पास जब पैसे ज़्यादा आते हैं तो वो मुल्क भी डेवलप्ड कंट्रीज़ में उसका शुमार होना शुरू हो जाता है। पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान की तरक्की का ये प्रोसेस कैसे हुआ शुरू और किस तरह से चला और अब तक ये कैसे जा रहा है, इसके हवाले से हमने इसमें पढ़ना है। सबसे पहले हम बात करेंगे तारीफ की, डेफिनेशन की, कि मुआशी तरक्की या इकोनॉमिक डेवलपमेंट होती क्या है। तो डियर स्टूडेंट्स, इसमें आपकी बुक में प्रोफेसर ऑथर रेविस का जिक्र है। उनकी जो उन्होंने डेफिनेशन की है कि अशिया और खिदमात की पैदावार में इजाफे के नाम को हम मुआशी तरक्की या इकोनॉमिक डेवलपमेंट कहते हैं। जब किसी मुल्क में मुआशी तरक्की का प्रोसेस हो जाता है तो ज़िंदगी में बेहतरी लाने के लिए बुनियादी तौर पर मईशत में कुछ तब्दीलियाँ करनी पड़ती हैं। उन तब्दीलियों को अगर मुख्तसर जिक्र किया जाए तो किसी पसमानदा मईशत का तरक्की याफ्ता मईशत की तरफ गामजन होना मुआशी तरक्की कहलाता है। ये सिंपल की सी डेफिनेशन है इसकी, इसको आपने एज इट इज़ ही याद करना है। उसके बाद हम जायज़ा लेंगे पाकिस्तान की मुआशी तरक्की का या पाकिस्तान की इकोनॉमिक डेवलपमेंट का। ये अशरा ब अशरा जायज़ा है। आपको पता है अशरा 10 साल के अरसे को कहा जाता है। अब इसमें जो पहला जिसका हम जिक्र करेंगे, जो पहला मरहला है, इसको स्टेजेस में बयान किया गया है। 7 स्टेजेस या 7 मराहिल हैं जो आपकी बुक में इसको जिस तरह से बयान किया गया उसके 7 मराहिल या 7 स्टेजेस हैं। पहला मरहला जो है वो 1947 से 1950 तक का है, यानी 3 साल का ये मरहला है। क़याम पाकिस्तान के बाद जो सनती यूनिट पाकिस्तान को हासिल हुए थे वो मुल्की तरक्की के लिए नाकाफ़ी थे। उन यूनिट्स में बेहतरी लाने के लिए अब नए ट्रेडर्स की ज़रूरत थी, नए सनतकारों की ज़रूरत थी। पाकिस्तान की ज़्यादातर आबादी तो वैसे ज़राअत से मुंसलिक थी। क़याम पाकिस्तान से पहले ये जो दोनों शोबे हैं, यानी तिजारत और सनत का जो शोबा है, ये ज़्यादातर नॉन मुस्लिम्स या गैर मुसलमानों के पास था। अब जब क़याम पाकिस्तान अमल में आ गया, पाकिस्तान बन गया, तो उसके बाद यहाँ जो नॉन मुस्लिम्स थे उनकी अक्सरियत पाकिस्तान को छोड़कर इंडिया चली गई। अब इंडिया में उनके जाने के बाद पाकिस्तान की सनत में और तिजारत में एक ऐसा खला पैदा हुआ जिसको पूरा करना बहुत ज़रूरी था। अब उस खला को पूरा करने के लिए इंडिया से जो मुसलमान ताजिर और सनतकार पाकिस्तान आए, उनमें से अक्सरियत जो है वो कराची गए और वहाँ पे ही उन्होंने अपनी रिहाइश अख्तियार की। इस तरह से कराची हमारा सनती और तिजारती मरकज़ बन गया। अब ये मरकज़ बनने के बाद पाकिस्तान की जो हुकूमत थी उसने 1947 में सनती कॉन्फ्रेंस का इनकाद किया, और इस कॉन्फ्रेंस में मुल्क में मौजूद जो खाम माल था, जो कि पटसन और उसमें कपास और उसके साथ साथ चमड़ा, ये 3 बेसिक हमारे पास खाम माल की सूरत में अशिया थी जिनके लिए सरमायाकारी की करने के लिए सिफारिशात की गई। उनके लिए कारखाने और फैक्ट्रीज लगाने की सिफारिशात की गई, और फिर इनको सरमायाकारी करने के लिए 2 इदारों का क़याम अमल में लाया गया, और वो 2 इदारे हैं, एक इंडस्ट्रियल बोर्ड है और दूसरा सनती मालियाती कारपोरेशन है। इस तरह से ये हमारा पहला मरहला जो है वो 3 साल का कंप्लीट होता है। उसके बाद हम आ जाते हैं
معاشی ترقی کے دوسرے مرحلے کی طرف، یہ 1950 to 60 ہے۔ مرحلے 7 ہیں اور ان مرحلوں میں دو یعنی 5 سالہ ترقیاتی منصوبوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ اب دوسرا ہم مرحلہ پڑھنے جا رہے ہیں، اس میں سب سے پہلے ہم ذکر کریں گے، یہ بات ہے بیٹا 1950 سے 1952 کی۔ 1950 سے 52 کے دوران کوریا میں جنگ ہو رہی تھی، اس جنگ کی وجہ سے پاکستان نے اپنی تجارتی پالیسیز کو بہت نرم کیا اور پاکستان کے ٹریڈرز نے بہت زیادہ تجارت کی اور بہت زیادہ ملک کے لیے زر مبادلہ کمایا۔ اس کے بعد یہ جنگ ختم ہوئی تو خام مال کی قیمتوں میں خاصی کمی ہوئی، تو پاکستان کی حکومت نے فوری طور پر باہر کی جو ایکسپورٹ تھی، جو امپورٹ تھی، اس پر پابندی لگا دی، یعنی درآمد کچھ نہیں ہو سکتا۔ تو عام اشیاء صرف جو تھی ان کی درآمد پر پابندی لگنے کی وجہ سے جو ملکی صنعت تھی اس کو بہت زیادہ فائدہ ہوا اور لوگوں نے اس میں بہت ترقی کی۔ اس کے بعد یہ سرمایہ کاری کے بھی مواقع فراہم کیے گئے۔ پاکستان صنعتی ترقیاتی کارپوریشن جب قائم ہو چکا 1952 میں، تو انہوں نے پھر لوگوں کو اس طرف راغب کیا کہ وہ صنعت کی بہتری کے لیے سرمایہ کاری کریں، اور جو مین اس میں کارخانے جس کا ذکر تھا یا جن صنعتوں پر توجہ دی گئی، ان میں بیٹا سیمنٹ ہے، کاغذ ہے، سوئی گیس پائپ لائن ہے اور شپ یارڈ۔ یہ بیسک وہ شعبے ہیں جن کے لیے سرمایہ کاری کرنے کے لیے سفارش کی گئی۔ صنعتی شعبے کا حصہ جو ہے، اب اس تمام جو پروسیس ہوا، یہ جو مرحلہ تھا، اس میں جو ترقی کا صنعتی شعبے کے حوالے سے جو خام مال کا حصہ تھا وہ صرف 11.9% رہا، اور یہ 1959 to 60 ہے۔ صنعتوں کی ترقی اور کارپوریشن کا قیام جو ہے وہ عمل میں لایا گیا، وہ بھی اسی مرحلے کا حصہ ہے۔ اس کے بعد پاکستان کا پہلا 5 سالہ ترقیاتی منصوبہ، پاکستان کا اب پہلا 5 سالہ مرحلے میں نے آپ کو بتا دیے۔ اب مرحلے کے اندر دو ترقیاتی منصوبوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ تو یہ پہلا ترقیاتی منصوبہ جو ہے، یہ بیٹا اس کی ڈیٹ یہاں مینشن کی گئی ہے، 1 اپریل 1955 سے 31 جولائی 1960۔ 1955 تا 1960 پاکستان کا پہلا ترقیاتی منصوبہ ہے۔ حجم کے اعتبار سے یہ ایک ایسا منصوبہ تھا جس میں تقریباً 1050 کے قریب کروڑ روپے کی جو ہے وہ اس میں پیسہ لگایا گیا تھا۔ اہداف اس کے جو تھے وہ پورے طور پر حاصل نہیں ہو سکے تھے۔ اس کے بعد قومی آمدنی میں اضافہ 11% تھا، اور فی کس آمدنی پر کیپٹا جو اضافہ ہوا وہ 3% یا 3% تھا۔ صنعتوں کا قیام کاغذ، نیوز پرنٹ، گتا، کھاد اور کیمیائی اشیاء کے حوالے سے جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر کارخانے قائم کیے گئے۔ یہ تھا آپ کا پاکستان کا پہلا 5 سالہ ترقیاتی منصوبہ، اور اس میں بہت زیادہ کامیابی حاصل نہیں ہو سکی۔ درآمدات میں اضافہ ہوا اور جس کی وجہ سے ملک کا خسارہ بڑھا، اور ملک کا خسارہ جو ہے وہ تقریباً 24 کروڑ روپے تک چلا گیا۔ پہلے 4 سال کا خسارہ 24 کروڑ روپے تک چلا گیا۔ تو اس کو ہم ایک کامیاب منصوبہ نہیں کہہ سکتے ہیں، یعنی نتیجہ بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، اس کو میں نے باقاعدہ علیحدہ مینشن کر دیا ہے۔ بیشتر شعبوں میں ناکامی رہی اس ترقیاتی منصوبے میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک نئی سوچ اور ایک نیا انداز فکر حاصل ہوا۔ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ہم آنے والے وقت میں جو مزید پلانز بنانے جا رہے تھے، ترقیاتی منصوبے بنانے جا رہے تھے، ان کی کامیابی کے حصول کے لیے یہاں سے بہت سی ہمیں ہیلپ ہو گئی۔ اس کے بعد بیٹا ہم آتے ہیں معاشی ترقی کا تیسرا مرحلہ، جو کہ 1960 سے 70 کا ہے، اور پاکستان کا یہ وہ دور ہے جب ایوب خان 1958 میں ایوب خان کی گورنمنٹ بنی۔ انہوں نے آتے ہی سب سے پہلے ذخیرہ اندوزوں، انڈسٹریل ذخیرہ اندوز جو تھے
جو اسمگلرز تھے، جو چور بازاری کرتے تھے، ان سب کے ساتھ سختی کے ساتھ نمٹا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اسٹیل ملز کے حوالے سے، اسٹیل مل یا اسٹیل انڈسٹری پہ بہت توجہ دی، اور پیٹرو کیمیکل انڈسٹری پہ بھی انہوں نے بہت توجہ دی. صنعت اور زراعت جو ہے، اس میں کہا جا سکتا ہے صنعت میں کوئی خاص ترقی تو نہیں ہو سکی، لیکن اس دور میں زراعت نے خاصی ترقی کی، اور حجم جو ہے وہ اس کا 19 کروڑ روپے رکھا گیا. آغاز میں جب اس کا آغاز کیا تو 1900 کروڑ روپے کا تھا، لیکن 1961 میں اس کو بڑھا کر 2300 کروڑ روپے کر دیا گیا. یہ ایک کامیاب منصوبہ ہے جس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ قومی آمدنی میں اضافہ جو ہے وہ 30% رہا، صنعت میں اضافہ 40% رہا، برآمدات میں اضافہ 7% رہا، اور زراعت میں اضافہ 15% رہا. اوور آل اس کا نتیجہ اگر میں آپ کو بتاؤں تو یہ اہداف جو اس کے لیے سیٹ کیے گئے تھے، اس نے اپنے اہداف سے بڑھ کر ریزلٹس دیے. بہت زیادہ جابس اس ترقیاتی منصوبے کے نتیجے میں پیدا ہوئی، جتنا کہ ایک ہدف تھا اس سے بھی بہت زیادہ کامیاب منصوبہ رہا. اس کے بعد آتا ہے پاکستان کا تیسرا 5 سالہ ترقیاتی منصوبہ ہے یہ جی. پہلا اس کا حجم جو ہے وہ 5200 کروڑ، یعنی اس کو بنانے کے لیے حکومت نے 5200 کروڑ روپے مختص کیے. صنعت میں اضافہ اس میں ہوا 9%، سرمایہ کاری میں اضافہ ہوا 4%، زراعت میں اضافہ ہوا 4.5%، اور برآمدات میں اضافہ 7%. تو جیسے ہی آپ ان پرسنٹیجز کو دیکھتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ منصوبہ جو ہے وہ ناکام رہا. کیوں ناکام رہا؟ کہ اس منصوبے کو سازگار ماحول فراہم نہیں کیا جا سکا. وہ حالات جو تھے وہ باعث بنے اس کی ناکامی کا، اور اس کو ایک ناکام ترقیاتی منصوبہ تاریخ میں اس کے حوالے سے اس کو یاد کیا جاتا ہے. یہ ہمارے پہلے 3 مراحل کا ذکر اس لیکچر میں نے کیا ہے. مزید اس کے جو مراحل رہ گئے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ان کو کور کیا جائے گا. آپ اس کو اچھی طرح سے اینڈ تک دیکھیے، اس کو سمجھیے. انشاءاللہ آپ اس کو غور سے اگر سنیں گے تو بہت حد تک آپ کو چیزیں یاد ہو جائیں گی. اللہ حافظ.